لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف سے وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے ملاقات کی۔ ترجمان وزیر اعلیٰ ہاؤس کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے کہا، موجودہ حکومت نے ملک میں چھائے ہوئے اندھیروں کو ختم کیا ہے۔ ماضی کے حکمرانوں نے توانائی بحران کے خاتمے کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھایا۔ ملک میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا کریڈٹ مسلم لیگ نون کی حکومت کو جاتا ہے۔ آج ملک میں لوڈ شیڈنگ قصہ پارینہ بن چکی ہے۔ محمد شہباز شریف نے مزید کہا، بعض سیاسی عناصر کی رکاوٹوں کے باوجود بجلی کے منصوبوں کو ریکارڈ مدت میں مکمل کیا گیا ہے۔ کچھ عناصر نے توانائی سمیت مفاد عامہ کے ہر منصوبے میں تاخیر کی کوشش کی، آج وہ عناصر شرمندہ ہیں۔ جتنی محنت کے ساتھ توانائی منصوبوں کو مکمل کیا گیا ہے، اس کی مثال پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں موجود نہیں۔ عوام سے کیے گئے وعدے پورے کیے ہیں۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ یہ ہے خبر کا جہاں، اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔